السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله يحب المقسطين محترم ناظرين وناظرات آئی پلس ٹی وی میں آپ سب کا استقبال ہے. گزشتہ ایپیسوڈ میں ہم نے گفتگو کی تھی کہ وہ شخص جو صبر کرتا ہے وہ اللہ رب العالمین کے محبوب بندوں میں سے ایک ہے. اللہ رب العالمین اس سے محبت کرتا ہے, اللہ رب العالمین اس کا ملأ اعلیٰ میں ذکر فرماتا ہے. آج کے ایپیسوڈ میں ہم جانیں گے کہ اور وہ کون سے اشخاص ہیں جن سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے. اللہ رب العالمین عدل و انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. عادل انصاف کرنے والا شخص جو انصاف کرتا ہے, عدل کے ساتھ کام لیتا ہے, اس کے تمام معاملات میں عدل و انصاف پایا جاتا ہے, اللہ رب العالمین ایسے شخص سے محبت کرتا ہے. عادل سے اللہ رب العالمین محبت کرتا ہے, اس بات کا اعلان اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کئی جگہ کیا ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین نے سورہ مائدہ آیت نمبر 42, سورہ حجرات آیت نمبر 9 اور سورہ ممتحنہ آیت نمبر 8 کے اندر اللہ رب العالمین نے سیم یہی آیت ذکر کی, ان اللہ یحب المقسطین, اللہ رب العالمین انصاف کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. یہ اعلان محبت اللہ رب العالمین نے کئی جگہ پر ذکر کیا. عدل و انصاف, انصاف کرنا, یہ ایک ایسی چیز ہے جس کے بغیر دنیا اور دنیا والے سکون و چین کی زندگی بسر نہیں کر سکتے. اگر معاشرے سے, شہر سے, بستی سے یا خود انسان کی ذات سے عدل و انصاف اٹھ جائے تو پھر یہ پورا معاشرہ خوف کا, دہشت کا شکار ہو جاتا ہے. بڑی بڑی حکومتیں صرف عدل و انصاف نہ کرنے کی بنا پر اس دنیا سے چلی گئیں, ان کا نام و نشان مٹ گیا. انہوں نے ایک لمبے مدت تک حکومت کی, 100 سال, 200 سال, 1000 سال تک, لیکن اگر انہوں نے عدل و انصاف کا دامن کبھی چھوڑا تو اللہ رب العالمین نے ان کی حکومت کو تباہ و برباد کر دیا. تو عدل و انصاف کے بغیر اس دنیا میں زندگی کا تصور ہی نہیں پایا جاتا. اور ہمارا اللہ, اللہ رب العالمین وہ تو عادل ہے ہی, وہ انصاف کرنے والا ہے, اس کے جیسا انصاف کوئی بھی شخص نہیں کر سکتا. اللہ رب العالمین نے فرمایا ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ, اللہ رب العالمین ذرہ برابر بھی کسی کے اوپر ظلم نہیں کرتا. ان اللہ لا یظلم الناس شیئا, اللہ رب العالمین کچھ بھی ناانصافی کسی کے ساتھ بھی نہیں کرتا. جو اچھا عمل کرتا ہے اللہ رب العالمین اس کو بڑھا چڑھا کر کے دینے والا ہے, اور جو برا عمل کرتا ہے اللہ رب العالمین یا تو اس کو معاف کر دیتا ہے, یا اگر اس کو عذاب دے گا تو اس کے کیے ہوئے اعمال کے مطابق ہی عذاب دے گا, اس سے زیادہ عذاب نہیں دے گا. یہ اللہ رب العالمین کا عدل ہے اور یہ اللہ رب العالمین کا انصاف ہے. میں نے ذکر کیا کہ دنیا کے اندر حکومت اگر چل سکتی ہے, معاشرہ اگر صحیح طور پر چل سکتا ہے, تو وہ عدل و انصاف کے ساتھ چل سکتا ہے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے جتنے بھی انبیاء کرام, جتنے بھی رسل عظام کو اس دنیا کی طرف مبعوث کیا, تمام عدل اور انصاف کے ساتھ آئے تھے. اللہ رب العالمین نے فرمایا لقد ارسلنا رسلنا بالبینات وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط, ہم نے اپنے انبیاء کرام کو بینات کے ساتھ, دلائل کے ساتھ بھیجا, اور کتاب ہم نے ان کو عطا کیا, ہم نے ان کو میزان عطا کیا, ہم نے ان کو عدل و انصاف عطا کیا. تمام انبیاء کرام کو اللہ رب العالمین نے عادل بنا کر کے بھیجا تھا, انصاف کرنے والا بنا کر کے بھیجا تھا. کیوں؟ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ, تاکہ لوگ انصاف کے ساتھ ہی زندگی گزار سکیں. انبیاء کرام کی تاریخ ہمارے پاس موجود ہے, قصص الانبیاء ہمارے پاس موجود ہے, انبیاء کرام کی پوری سیرت ہمارے پاس موجود ہے. کوئی شخص بھی کسی بھی نبی کے بارے میں یہ دعویٰ بھی نہیں کر سکتا کہ اس نے کبھی کسی کے ساتھ ظلم کیا ہو. انبیاء کرام آئے تھے عدل و انصاف کا درس دینے کے لیے, انہوں نے تمام معاملات میں عدل و انصاف کو ظاہر کیا. لوگوں کے ساتھ معاملات کیے تو عدل و انصاف کے ساتھ معاملات کیے. ہمارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت آپ دیکھیں, ان کی پوری زندگی آپ دیکھیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنوں کے ساتھ تو آپ چھوڑ دیں, غیروں کے ساتھ بھی کبھی آپ نے ظلم اور ناانصافی نہیں کی. تو اس لیے عدل ایک بڑی چیز ہے, عدل اور انصاف انسانیت کے لیے بہت ہی بڑی اہمیت کا حامل ہے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں جا بجا اس کا حکم دیا. اللہ رب العالمین نے سورۃ النحل کے اندر ارشاد فرمایا ان اللہ یأمر بالعدل, اللہ رب العالمین تمہیں انصاف کرنے کا حکم دیتا ہے, عدل کرنے کا حکم دیتا ہے,
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس فاحكموا بالعدل. اللہ رب العالمین اس بات کا تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو اہل امانت کے پاس لوٹا دو, اور جب تم کسی کے درمیان فیصلہ کرنے لگو فاحکموا بالعدل, تو عدل کے ساتھ فیصلہ کرو, انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. تو ہمیں پوری زندگی اپنی عدل اور انصاف کے ساتھ گزارنی چاہیے. علماء کرام نے عدل کی کئی صورتیں ذکر کی ہیں. سب سے پہلی جو صورت ہے العدل مع اللہ, اللہ رب العالمین کے ساتھ انصاف کرنا. ہر ایک انسان کو اللہ رب العالمین کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے. اللہ رب العالمین کے ساتھ انصاف کیا ہے؟ اللہ رب العالمین کے ساتھ انصاف یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کو اس کی ذات میں, اس کی ربوبیت میں, اس کی الوہیت میں, اس کے اسماء و صفات میں, اس کی خالقیت میں, اس کی مالکیت میں, اس کی رازقیت میں, تمام اسماء و صفات میں اللہ رب العالمین کو تنہا اور یکتا سمجھنا. اگر دعا کرے تو اللہ رب العالمین سے کرے, اگر مدد طلب کرے تو اللہ رب العالمین سے مدد طلب کرے, اگر استغاثہ فریاد کرے تو اللہ رب العالمین سے فریاد کرے, اگر اولاد مانگے تو اللہ رب العالمین سے اولاد مانگے. یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ عدل ہے اور یہ اللہ رب العالمین کے ساتھ انصاف ہے. اگر کوئی شخص اللہ رب العالمین کے ساتھ دعا میں یا اس کے علاوہ کسی بھی عبادت میں کسی کو بھی شریک کرتا ہے تو وہ شخص عادل نہیں ہے, وہ شخص ظالم ہے, اور اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے شرک کو ظلم سے تعبیر کیا ہے. حضرت لقمان علیہ السلام کی نصیحت اپنے بیٹے کو سورہ لقمان کے اندر موجود ہے. حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو سب سے پہلے جو نصیحت کی, کہا یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, اے میرے بیٹے تم اللہ رب العالمین کے ساتھ کبھی شرک مت کرنا, کیونکہ شرک یہ سب سے بڑی ناانصافی ہے, سب سے بڑی عدل سے ہٹی ہوئی بات ہے کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے کافروں کو, مشرکوں کو قرآن کریم کے اندر کئی مقامات پر ظالم سے تعبیر کیا. مثال کے طور پر اللہ رب العالمین نے سورۃ البقرہ کے اندر ارشاد فرمایا والکافرون هم الظالمون, کافر ہی ظالم ہے, کافر ہی ظلم کرتے ہیں جنہوں نے اللہ رب العالمین کا انکار کر دیا, اس کی وحدانیت کا انکار کر دیا, اس کی توحید کا انکار کر دیا. ایسے لوگ اللہ رب العالمین کے ساتھ ظلم کرنے والے ہیں. لہذا اللہ رب العالمین کے ساتھ انصاف یہ ہے کہ توحید کو مضبوطی سے تھاما جائے. جس شخص کی توحید میں ذرہ برابر بھی خلل ہوگا یا جتنا بھی نقص اس کی توحید میں ہوگا اتنا ہی زیادہ وہ ناانصاف اللہ رب العالمین کی ذات کے ساتھ ہوگا. تو العدل مع اللہ انصاف کی سب سے بڑی صورت ہے اور انصاف کی سب سے بڑی قسم ہے کہ اللہ رب العالمین کے ساتھ انصاف کیا جائے. افسوس کی بات ہے کہ بہت سارے ہمارے معاشرے میں ایسے لوگ ہیں جو اللہ رب العالمین کے ساتھ عدل نہیں کرتے, اور جو اللہ رب العالمین کے ساتھ عدل نہیں کرتا وہ اپنے والوں کے ساتھ کیسے عدل کر سکتا ہے, وہ اپنے گھر میں کیسے منصف ہو سکتا ہے, وہ اپنی حکومت میں, اپنی سیاست میں کیسے منصف ہو سکتا ہے. جو اللہ رب العالمین کا نہیں ہو سکا وہ غیروں کا کبھی بھی نہیں ہو سکتا. لہذا اولاً ہمیں عدل و انصاف کا معاملہ اللہ رب العالمین کے ساتھ بہتر طور پر کرنا چاہیے. علماء کرام نے عدل کی جو دوسری صورت یا دوسری قسم ذکر کی ہے وہ یہ ہے کہ العدل مع النفس, انسان اپنے نفس کے ساتھ عدل کرے, اپنے نفس کے ساتھ انصاف کرے. اپنے نفس کے ساتھ انصاف کہنے کو ایک لمحے کے لیے یہ بات بڑی تعجب خیز لگتی ہے کہ انسان اپنے نفس کے ساتھ کیسے احسان کرے, لیکن آپ نے صحیح سنا کہ انسان کو اپنے نفس کے ساتھ بھی عدل اور انصاف کے ساتھ کام کرنا چاہیے. اگر آپ نے اپنے نفس کے ساتھ عدل نہیں کیا تو پھر انسان گھاٹے کا شکار ہو سکتا ہے. اللہ رب العالمین نے ذکر کیا سورہ سبا کے اندر ثم فمنہم ظالم لنفسہ ومنہم مقتصد ومنہم سابق بالخیرات بإذن اللہ, کہ ہم نے پہلے لوگوں کے بعد اپنی کتاب کا وارث ایسے لوگوں کو بنایا جن کو ہم نے منتخب کر کے رکھا تھا. یعنی اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا کہ ہم نے امت محمدیہ کو قرآن کریم عطا کیا, امت محمدیہ کو اسلام عطا کیا. اب امت محمدیہ تین قسموں میں تقسیم ہو گئی. سب سے پہلے قسم فمنہم ظالم لنفسہ, ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے نفس کے اوپر ظلم کرنے والے ہیں. ومنہم مقتصد, اور ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں جو میانہ روی سے کام لیتے ہیں, اللہ رب العالمین کی عبادت کرتے ہیں, فرائض کو ادا کرتے ہیں, فرض نمازوں کی پابندی کرتے ہیں, فرض روزوں کی پابندی کرتے ہیں, فرض حج, فرض زکوٰۃ کی پابندی کرتے ہیں. ومنہم سابقون بالخیرات بإذن اللہ, تیسری قسم ان لوگوں کی ہے جو خیر کے کاموں میں
آگے بڑھ جانے والے ہیں جو فرائض پر عمل کرتے ہی کرتے ہیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ نوافل کے ذریعے سے بھی اللہ رب العالمین کا تقرب حاصل کرتے ہیں. یہ تین اقسام اللہ رب العالمین نے بیان کی ہے امت محمدیہ کے لوگوں کی. سب سے پہلی قسم فمنہم ظالم لنفسہ, کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے نفس کے اوپر ظلم کرنے والے ہیں. اپنے نفس کے اوپر ظلم کرنے سے مراد اپنے نفس کو اللہ رب العالمین کی نافرمانی میں لگا دینا. اگر آپ کا نفس جھوٹ بولتا ہے, اگر آپ نے اس سے جھوٹ بلوایا تو یہ آپ کا اپنے نفس کے ساتھ عدل کے خلاف کام ہے اور ناانصافی والا معاملہ ہے. اگر آپ نے فرض نماز چھوڑ دیا, اگر آپ نے اللہ رب العالمین کی منع کردہ چیز کو کیا تو یہ آپ کا اپنے نفس کے ساتھ ناانصافی والا معاملہ ہے. اپنے نفس کو اللہ رب العالمین کی اطاعت میں لگائیے, اپنے نفس کو اللہ رب العالمین کے منہیات سے دور رکھیے. اللہ رب العالمین نے جس چیز سے منع کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز سے منع کیا, آپ اپنے آپ کو اس سے دور رکھیے, تب آپ اپنے نفس کے ساتھ عدل کرنے والے. آپ کا حلیہ اسلامی ہو, آپ کا لباس اسلامی ہو, آپ کا اٹھنا بیٹھنا اسلامی ہو, آپ کا طرز عمل اسلامی ہو, آپ کا تعامل اسلامی ہو, آپ کا بولنا چالنا اسلامی ہو, یہ آپ کا اپنے نفس کے ساتھ عدل ہے. اپنے نفس کے ساتھ عدل میں یہ چیز بھی داخل ہے کہ انسان اپنے آپ پر عبادت کے سلسلے میں اتنا زیادہ ظلم نہ کرے کہ وہ ظلم کی حد تک چلا جائے. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے آپ کو زیادہ عبادت میں لگانے کی کوشش کرتے ہیں اور اس طریقے سے وہ اپنے نفس پر بھی ظلم کرنے والے ہوتے ہیں اور اپنے آس پاس والے لوگوں پر بھی ظلم کرنے والے ہوتے ہیں. ابو دردا اور ام دردا رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ اس سلسلے میں بڑا مشہور ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ آئے, نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان بھائی چارہ کرایا تھا, مؤاخات کرایا تھا. حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ ایک مرتبہ اپنے اسلامی بھائی, اپنے دینی بھائی ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لے گئے حال و احوال کے لیے, خیر خیریت کے لیے. ابو الدرداء رضی اللہ تعالی عنہ وہاں موجود نہیں تھے, ان کی زوجہ محترمہ حضرت ام الدرداء رضی اللہ تعالی عنہا وہاں موجود تھیں. حضرت سلمان رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے بات کی, ان سے گفتگو کی, ان سے پوچھا کہ ابو دردہ کہاں ہے. ام دردہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا, اے سلمان فارسی, آپ کے جو بھائی ابو دردہ ہیں ان کو میری ضرورت ہی نہیں ہے, ان کو دنیا سے کوئی لگاؤ ہی نہیں ہے, وہ صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت میں اپنا سارا وقت گزارتے رہتے ہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ کی تائید کی اور کہا صدق سلمان, کہ سلمان فارسی نے پیاری بات کہی, سلمان نے اچھی بات کہی. تو معلوم اس سے یہ ہوا کہ انسان اپنے آپ کو دین کے معاملات میں اتنا بھی مشغول نہ کر لے کہ انسان اپنے نفس کو تھکا دے, اپنے گھر والوں کو چھوڑ دے, یہ اس کے نفس کے ساتھ اس کی ناانصافی ہے, یہ اس کے نفس کے ساتھ اس کا ظلم ہے. تو ہمیں اپنے نفس کے ساتھ بھی انصاف کرنا چاہیے. عدل اور انصاف کی جو تیسری قسم علماء کرام نے ذکر کی ہے, جو سب سے اہم قسم ہے, وہ کیا ہے؟ العدل بین العباد, انسانوں کے درمیان عدل اور انصاف کے ساتھ کام لینا. اللہ رب العالمین نے ان کی وجہ سے آپ کو اس دنیا کے اندر زندگی عطا کی ہے, ان کو سبب بنایا ہے. آپ کے والدین آپ کے عدل کے سب سے زیادہ مستحق ہیں. اسی وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, آپ کے رب کا یہ فیصلہ ہے کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کسی کی عبادت مت کیا کیجئے. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا کیجئے, والدین کے ساتھ اچھا تعامل کیجئے, والدین کے ساتھ اچھا معاملہ کیجیے, ان کے ساتھ انصاف کیجیے. اما یبلغن عندک الکبر احدہما او کلاہما فلا تقل لہما اف, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اگر دونوں یعنی والدین ماں اور باپ دونوں یا ان میں سے کوئی آپ کے پاس رہتے ہوئے بڑھاپے کی عمر کو پہنچ جائے, فلا تقل لہما اف, ان کے ساتھ عدل کا معاملہ یہ ہے کہ آپ ان سے اف تک نہ کہیں, ان کے ڈیمانڈس پر, ان کے مطالبات پر آپ اف نہ کہیں, یعنی آپ تکلیف کو ظاہر نہ کریں. ولا تنہرہما, اور کبھی بھی ان کو جھڑکے نہ, کبھی بھی ان کو ڈانٹے نہ. وقل لہما قولا کریما, اور جب بھی ان سے بات کرنا ہے تواضع کے ساتھ بات کیجیے, خندہ پیشانی کے ساتھ بات کیجیے, آرام کے ساتھ بات کیجیے, بلند آواز کے ساتھ ان سے ہرگز گفتگو مت کیجیے. وخفض لہما جناح الذل من الرحمہ, اور جس طریقے سے رحمت کے ساتھ انہوں نے آپ کو پالا اور پوسا ہے, آپ کی پرورش اور پرداخت کی ہے, آپ کو بڑا کیا ہے, نوجوان کیا ہے, جوان کیا ہے, اسی طرح سے آپ ان کے ساتھ رحم کا معاملہ کیجیے. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ, اور یہ سب کرنے کے بعد بھی یہ مت سوچئے کہ ہم نے ان کا حق پورا کر دیا.
بلکہ ہمیشہ ان کے لیے دعا بھی کرتے رہی اللہ رب العالمین سے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا, کہ اے رب ان دونوں کے اوپر رحم فرما جیسا کہ بچپن میں انہوں نے میری تربیت کی. پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین جانتا ہے کہ تم میں سے اخلاص کے ساتھ والدین کی خدمت کون کرتا ہے. تو سب سے زیادہ بندوں میں جو ہمارے عدل اور انصاف کے مستحق ہیں وہ ہمارے والدین ہیں. اس کے بعد دوسرے نمبر پر رشتہ داروں کا ذکر اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں کئی جگہ پر کیا ہے. اور پھر اس کے بعد آپ کی بیوی آپ کے عدل کی زیادہ مستحق ہیں. اللہ رب العالمین نے فرمایا وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, اپنی بیویوں کے ساتھ اچھائی کا سلوک کیا کرو, ان کے ساتھ نرمی کا معاملہ کیا کرو, ان کے ساتھ اچھی زندگی گزارنے کی کوشش کیا کرو. آج ہمارے درمیان ہمارے معاشرے میں بہت سارے گھر ہیں لیکن بہت سارے گھر تباہ ہیں, ان کے ہاں سکون نہیں ہے, ان کی زندگی میں سکون نہیں ہے, ہمیشہ شوہر اور بیوی کے درمیان لڑائی کا مسئلہ ہے. یہ اس وجہ سے ہے کہ شوہر اپنی بیوی کے ساتھ انصاف کے ساتھ کام نہیں لے رہا ہے, اور کبھی کبھار بیوی بھی اپنے شوہر کے ساتھ عدل و انصاف کا معاملہ نہیں کرتی. اللہ رب العالمین نے دونوں کو حکم دیا ہے کہ دونوں کے اوپر واجب اور لازم ہے کہ ایک دوسرے کے حقوق کو ادا کریں, بہترین زندگی گزاریں. اور اللہ رب العالمین کے ہاں زوجات کے درمیان بیویوں کے درمیان عدل کی اتنی اہمیت ہے کہ اللہ رب العالمین نے یہ کہہ دیا کہ اگر عدل و انصاف کی طاقت نہیں ہے تو ایک سے زیادہ شادی بھی مت کرو. اللہ رب العالمین نے فرمایا فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ, اگر انصاف کرنے کی طاقت نہیں ہے تمہیں, تمہیں یہ ڈر ہے کہ اگر میری کئی بیویاں ہوئیں تو میں ان میں سے کسی ایک کی طرف مائل ہو سکتا ہوں, بقیہ تمام کو چھوڑ سکتا ہوں, تو ایسی صورت میں فواحدتاً آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ صرف ایک بیوی رکھیں, آپ دوسری شادی مت کیجیے. او ما ملکت ایمانکم, یا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے اعتبار سے لوڈیوں کے ساتھ آپ اپنا فائدہ مکمل کیجئے لیکن شادی صرف ایک کیجئے اگر آپ کو عدل کرنے کی طاقت نہیں ہے تو. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا, آپ نے فرمایا من کانت لہ زوجتان, جس کے پاس دو بیویاں ہوں, فمالت الی احداہما, اور وہ ان دونوں بیویوں میں سے کسی ایک بیوی کی طرف مکمل طور پر جھک گیا ہو, اسی کا خیال رکھتا ہو, اسی کے پاس رہتا ہو, اسی کو زیادہ پیسے دیتا ہو, اسی کو اس نے اچھا گھر دیا ہو, دوسری والی عورت کو معلق کر کے لٹکا کر کے رکھا ہو, جاء یوم القیامۃ وشقہ مائل, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل قیامت کے دن وہ اس حال میں آئے گا کہ اس کے جسم کا ایک حصہ جھکا ہوا ہوگا, یہ اس کی پہچان ہوگی کہ یہ بیوی کے ساتھ ناانصافی کرنے والا تھا, اس نے اپنی بیوی کا خیال نہیں رکھا تھا. اللہ رب العالمین یہ علامت اس کے ساتھ معلق کر دے گا, یہ علامت اس کے ساتھ چشمہ کر دے گا. تو لہذا بیویوں کے درمیان بھی ہمیں حسن سلوک کرنا چاہیے اور انصاف کے ساتھ کام لینا چاہیے, عدل و انصاف ہر ایک کے ساتھ کرنا چاہیے, حتیٰ کہ عدل و انصاف غیروں کے ساتھ بھی کرنا چاہیے. جو ہمارے اپنے ہیں ان کے ساتھ تو عدل و انصاف کرنا ہی ہے, غیروں کے ساتھ بھی عدل و انصاف کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا. اللہ نے فرمایا وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اعدلوا هو اقرب للتقوى, دوسرے لوگوں کی دشمنی, ان سے بغض رکھنا, ان سے نفرت کرنا تمہیں اس بات پر کہیں نہ ابھار دے کہ تم ان کے ساتھ ناانصافی کرنے لگو. اگر کسی سے آپ کی دشمنی ہے, کسی سے آپ کی دوستی نہیں ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کے ساتھ ظلم کریں گے, آپ اس کے ساتھ ناانصافی والا معاملہ کریں گے, اس کے ساتھ بھی عدل کرنے کا اللہ رب العالمین نے حکم دیا. فرمایا اعدلوا هو اقرب للتقوى, انصاف کرو کیونکہ یہی تقوی کے زیادہ قریب ہے. واتقوا اللہ, اور عدل و انصاف کے معاملے میں اللہ رب العالمین سے ڈرا کرو. اس لیے ہتاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت صحیح مسلم وغیرہ میں موجود ہے, ہتاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یہودیوں کی ایک جماعت نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئی اور انہوں نے آتے ہی کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو السلام علیکم کے بجائے السلام علیکم کہہ دیا, اور السلام علیکم کا معنی ہوتا ہے کہ آپ کے اوپر موت ہو. ہتاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں ففہمتھا, میں سمجھ گئی کہ یہ لوگ کیا کہنا چاہتے ہیں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تکلیف پہنچانا چاہتے ہیں. ہتاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں نے ان کے جواب میں علیکم السام والذام واللعنۃ بہت کھری کھوٹی سنائی, میں نے کہا تمہارے اوپر موت بھی ہو, تمہاری مذمت بھی ہو, تمہارے اوپر لعنت بھی ہو, کئی جملے ہتاشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو سنا دی. مختلف روایات کو اگر جمع کیا جائے تو کئی جملے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے نکلے ہوئے ملتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے جب یہ جواب سنا نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو پسند نہیں آیا, حالانکہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے محبوب بیوی تھی, لیکن پسند کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ اس موقع پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عدل نہیں ہوا تھا, ظلم ہوا تھا,
انصاف نہیں ہوا تھا نہ انصافی ہوئی تھی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہلن یا عائشہ, اے عائشہ کنٹرول رکھو, قابو میں رکھو اپنے آپ کو. فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الرِّفْقَ فِي الْأَمْرِ كُلِّهِ, کیونکہ اللہ رب العالمین تمام معاملات میں آسانی کو پسند کرتا ہے, نرمی کو پسند کرتا ہے. آپ کے لیے جائز نہیں ہے کہ اگر دشمن آپ کو ایک بولے تو آپ اس کو کئی الفاظ کئی گالیاں آپ اس کو دے دو, یہ آپ کے لیے جائز نہیں ہے. تو اپنوں کے ساتھ تو انصاف کرنا ہی کرنا ہے, غیروں کے ساتھ انصاف بدرج اولا کرنا ہے, اور غیروں کے ساتھ اس لیے بھی انصاف کرنا ہے کیونکہ ہمارے عدل و انصاف سے ہی متاثر ہو کر کے وہ اسلام کی طرف آ سکتے ہیں. آج ہم مسلمان ہو کر کے اسلامی نام رکھ کر کے ہم عدل کے بغیر اپنی زندگی گزار رہے ہیں, اپنے تمام معاملات میں ہم ناانصافی کر رہے ہیں. غیر قومیں جب ہمارا یہ عمل دیکھتی ہیں تو ہمارے اسلام سے متاثر ہونے کی بجائے ہمارے اسلام سے متنفر ہو جاتی ہیں. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ ہمارے لیے بہترین آئیڈیل ہیں. انہوں نے اپنے دور میں کیا بہترین واقعہ ہے. سمرقند کے لوگوں نے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے انصاف کے بارے میں, ان کے عدل کے بارے میں جب سنا تو انہوں نے خط لکھا عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کو, اور خط یہ لکھا کہ آپ کی فوج دھوکے سے ہمارے شہر میں آئی, انہوں نے ہمارے اوپر حملہ کیا اور ہمارے شہر پر دھوکے سے حملہ کر کے انہوں نے قبضہ کر لیا. سمرقند والوں نے مسلمانوں کے خلاف, عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ خلیفۃ المسلمین مسلمانوں کے خلاف, اور ان کے پاس مقدمہ دائر کیا. ان لوگوں نے مسلمانوں کے خلاف مقدمہ دائر کیا, ان کی فوج کے خلاف مقدمہ دائر کیا. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ بڑے عدل اور بڑے انصاف والے تھے, عادل تھے. اسی وجہ سے بہت سارے علماء کرام نے ان کو خلیفہ راشد خامس قرار دیا, یعنی پانچویں خلیفہ راشد. حضرت ابوبکر, عمر, عثمان, علی, ان کے بعد پانچواں خلیفہ راشد عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کو قرار دیا ہے, حالانکہ ان لوگوں کے حکومت کے درمیان ایک لمبا فاصلہ ہے, لیکن عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کی جو حکومت تھی وہ اعلیٰ منہاج النبوہ تھی, نبوت کے طرز پر تھی, نبوت کے طریقے پر تھی. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے فوراً اس پر ایک کمیٹی بیٹھا دی, فوراً آپ نے چند ججوں کو, فیصلہ کرنے والوں کو, حکم کو حکم دیا آپ اس معاملے میں ذرا غور کریں اور اس کا حل نکالیں. چنانچہ قاضیوں کی ایک جماعت سمرقند گئی, اور سمرقند جانے کے بعد ان لوگوں نے پورا معاملہ سنا. معاملہ سننے کے بعد قاضی بھی, عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے وقت کے ہیں, وہ بھی ناانصافی نہیں کر سکتے تھے, انہوں نے فیصلہ مسلمانوں کے خلاف اور سمرقند والوں کے حق میں سنا دیا. فوراً عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے خط لکھا, اپنی فوج کو حکم دیا کہ اپنی فوج کو سمرقند سے نکال لو, اور وہاں پر کوئی شخص بھی رہنا نہیں چاہیے. سمرقند والوں کو جب اس بات کی اطلاع ہوئی کہ خلیفۃ المسلمین مسلمانوں کا خلیفہ اس نے اپنی فوج کو ہمارے یہاں سے نکلنے کا حکم دے دیا, حالانکہ اگر وہ چاہتا تو اولاً تو ہمارا مقدمہ ہی نہیں سنتا, اگر مقدمہ سنتا بھی تو اپنی فوج کو جتانے کی کوشش کرتا, اور اگر اس کی فوج ہار بھی جاتی تو اگر وہ شخص اچھا نہیں ہوتا تو جبرن ہمارے اوپر ظلم کرتا اور ہمارے اوپر حکومت کرتا جبرن. لیکن یہ شخص ایسا ویسا شخص نہیں ہے, یہ عادل ہے, یہ بہترین شخص ہے. لہذا انہوں نے دوبارہ, سمرقند والوں نے عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کو خط لکھا کہ اب آپ اپنی فوج کو یہاں پر باقی رہنے دیں, کیونکہ ہم ذرہ برابر بھی یہ گوارا نہیں کرتے کہ ہمارے شہر سے وہ لوگ چلے جائیں جو لوگ عدل اور انصاف کے حامی ہیں. چنانچہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کے اس منصفانہ طرز عمل کی وجہ سے پورا سمرقند مسلمان ہو گیا. وہ لوگ ابھی تک مسلمان نہیں ہوئے تھے, لیکن عدل اور انصاف کو دیکھ کر کے وہ سارے لوگ مسلمان ہو گئے. لہذا ہمیں غیروں کے ساتھ بھی عدل اور انصاف کے ساتھ معاملہ کرنا چاہیے. عدل اللہ رب العالمین کے ساتھ بھی ہو, عدل ہمارے اپنے نفس کے ساتھ بھی ہو, اور عدل غیروں کے ساتھ بھی ہو, اللہ رب العالمین کے بندوں کے ساتھ بھی ہو. اللہ رب العالمین اسی چیز کا تقاضا کرتا ہے, اور اللہ رب العالمین ایسے لوگوں سے ہی محبت کرتا ہے جو ہر کام میں عدل سے کام لیتے ہیں, ہر کام میں انصاف کے ساتھ کام لیتے ہیں. اور آپ کو معلوم ہے کہ اگر اللہ رب العالمین محبت کرنے لگے آپ کے عادل ہونے کی وجہ سے تو پھر حضرت جبریل علیہ السلام بھی محبت کرنے لگ جاتے ہیں, پھر آسمان کے سارے فرشتے آپ سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں, اور پھر اللہ رب العالمین دنیا والوں کے دلوں میں بھی آپ کی محبت کو داخل کر دیتا ہے. لہذا اللہ رب العالمین کی محبت سے بڑھ کر کے دنیا کے اندر کوئی بھی چیز نہیں ہے. اس کے لیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے عدل کے ذریعے سے, اور اس کے علاوہ اور بھی معاملات کے ذریعے سے. رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم اپنے تمام معاملات میں عدل اور انصاف کے ساتھ رہیں, عدل و انصاف کے ساتھ معاملہ کریں, عدل و انصاف کو مضبوطی سے تھام لے, اور سارے معاملات ہمارے اسی کے ارد گرد ہوں. اللہ رب العالمین ہمیں اس بات کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।